अंधारातून प्रकाशाकडे राज्यव्यापी अभियान दिनांक 22 ते 31 जानेवारी 2021. आयोजक संदेश विभाग जमात इस्लामी हिंद महाराष्ट्र प्रदेश. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही आयातिन बय्यिनातिन लियुख़रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर. वो अल्लाह ही है जो अपने बंदों पर साफ साफ आयतें नाजिल कर रहा है ताकि तुम्हें तारीकियों से निकाल कर रोशनी की तरफ ले आए, और अल्लाह तुम पर निहायत शफीक और मेहरबान है. अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिल बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तनाबहु. आमीन या रब्बल आलमीन. सूरह हदीद की इस आयत से ये बात वाज़ेह हो गई है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान को हमारे लिए गाइडिंग पाथ बनाया है जो हमें इन अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ ले आए. यही पैगाम को आगे फैलाने के लिए जमात इस्लामी हिंद महाराष्ट्र ये अज़म लेकर उठी है कि जो लोग अंधेरों में, जो लोग गुमराह हो चुके हैं अंधेरों में, जो इन अंधेरों में भटके हुए हैं, उन्हें रोशनी की तरफ सफ़र करवाया जाए. जमात इस्लामी हिंद हर 4 साल में एक दफ़ा रियासती सतह पर एक बड़ी दावती मुहिम ऑर्गेनाइज़ करती है. ये मुहिम 21 जनवरी से चलाई जा रही है और इंशाअल्लाह 31 जनवरी तक ये चलाई जाएगी. इस मुहिम के चलते महाराष्ट्र के 11.5 करोड़ लोगों तक ये पैगाम पहुंचाना है और जो लोग अंधेरों में भटक रहे हैं उन्हें सीधी राह पर लेकर आना है. अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हर नबी को यही पैगाम अंधेरों से उजालों की तरफ लोगों को सफ़र तय करवाने के लिए ही दुनिया में भेजा. आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम की उम्मत तक जो अंधेरे कायम थे. कौन से अंधेरे? बुत परस्ती के अंधेरे, गलत अक़ीदे के अंधेरे, बेटियों को ज़िंदा दरगोर करने के अंधेरे, झूठ के अक़ीदे, लूट मार के अंधेरे. इन तमाम अंधेरों को मिटाने के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सब नबियों के साथ एक रोशनी को भेजा और ख़ास तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक रोशनी ऐसी भेजी जो ख़ुद तो रोशन है, पुर नूर है, ख़ुद रोशन है ही है और साथ ही साथ अपने पूरे माहौल को वो रोशन कर देती है. आज तमाम हिदायतों के मौजूद होने के बावजूद अंधेरे अब भी कायम हैं. आज बज़ाहिर तो ऐसा नज़र आता है कि हर तरफ रोशनी ही रोशनी है, लेकिन क्या आपको लगता है कि ये आर्टिफिशियल रोशनी मौजूद होने के बावजूद क्या हमारे माशरे पुरसुकून हैं? क्या हमारी ज़िंदगियाँ पुरसुकून हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं. क्यों? क्योंकि रोशनी मौजूद तो है लेकिन उसके आगे पर्दे पड़े हुए हैं. ये कुफ्र के, ये जहालत के पर्दे हैं. इन पर्दों को हमें हटाना होगा, हमें उठाना होगा ताकि रोशनी फिर आ सके. हम कई बार सुन रहे हैं अंधेरे, रोशनी, लेकिन असल में ये है क्या? आइए कुरान की रोशनी में से देखते हैं. अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाता है? अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़. नूर लाइट है, ये हर जगह फैली हुई लाइट है. आसमान, ज़मीन, कायनात में ये फैला हुआ नूर है. हिदायत नूर है और हिदायत तो ऐसा नूर है ये फिर ख़ुद तो वाज़े होता ही है और साथ ही साथ फिर हर बुराई, हर चीज़ को फिर ये वाज़े कर देता है. इल्म नूर है, हिदायत नूर है, सही रास्ते पर चलना ये भी नूर है, साइंस नूर है, टेक्नोलॉजी नूर है, सच्ची अक़ीदा जो है ये भी नूर है. नूर वो इल्म है जो अंधेरों से, गुमराहियों से निकाल कर रोशनी की तरफ सफ़र करवाता है. ये तमाम चीज़ें नूर है. उसके बरक्स जुल्मत क्या है? जुल्मत मायूसी है, जहालत अंधेरा है, अंधी अक़ीदत अंधेरा है, गलत रास्ते पर चलना अंधेरा है. अल्लाह का नूर सारी कायनात में फैला हुआ है. इट्स नथिंग बट द मैनिफेस्टेशन ऑफ द लाइट ऑफ अल्लाह ऑलमाइटी इन द यूनिवर्स. ये वो नूर है जो इंसानों को कामयाबी से जोड़ता है.
یہ وہ نور ہے جو انسانوں کو ترقی اور سلامتی سے جوڑتا ہے. یہ تمام بہتری سے جڑنے کے لیے ہمیں اس نور کو اپنانا ہوگا. ظلمت میں بھٹکتی دنیا کو اس نور سے سرفراز کرنا ہوگا. نور ہدایت ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فالو کرنا، ان کی رہنمائی اور نظام زندگی یہ نور ہے. اس نظام زندگی کو قرآن میں دین الاسلام کہا گیا ہے. یہ دین نور ہے. ظلمت یعنی جہالت، خود ساختہ مذاہب، نام نہاد مغربی تہذیب اور باطل نظریات. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ ابراہیم میں فرماتا ہے لِتُخْرِجَ لِلنَّاسِ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، لوگوں کو اندھیروں سے روشنی کی طرف لے جانا ہے. هَذَا بَلَاغٌ لِلنَّاسِ، یہ تمام انسانوں کے لیے ہے. وَلِيَنذُرُوا بِهِ، اور یہ ڈرانے کے لیے، خبردار کرنے کے لیے ہے. وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، کہ کیا بتانا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ واحد، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک ہے. وَلِيَذْكُرُوا أُولُو الْأَلْبَابِ، اور یہ صرف کون سمجھیں گے؟ عقل والے سمجھیں گے. اس آیت سے 4 اہم ذمہ داریاں ہمارے سامنے آتی ہیں جو دعوتی طور پر بہت امپورٹنس رکھتی ہے. سب سے پہلی یہ کہ ایکسیپٹ. نمبر 1 ہے ایکسیپٹ کرنا. نمبر 2 ہے کہ وارن کرنا. نمبر 3 نالج. نمبر 4 انٹیلیجنس. ایکسیپٹ یہ کرنا ہوگا کہ یہ پیغام ہم سب کے لیے ہے، ہمارے آپ کے تمام لوگوں کے لیے. ایکسیپٹ کرنے کے بعد نمبر 2 وارن کرنا. جب ہم سمجھ جائیں گے، جب دوسرے غلط راستے پر چل رہے ہیں تو ہمیں پھر انہیں وارن کرنا ہوگا. نمبر 3 کیا ہے؟ نالج. کون سا نالج؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک ہونے کا، وحدانیت کا، توحید کا نالج. پھر نمبر 4 انٹیلیجنس. یہ انٹیلیجنس سمجھ ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب ہم خود سمجھیں گے تو دوسروں کو پھر ہم یہ بات سمجھا سکیں گے. کیونکہ کیا کہا گیا کہ یہ وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو کون ہیں؟ جو اولو الالباب، جو عقل والے ہیں. یہ ذمہ داری ہمیں امت وسط، شہداء علی الناس ہونے کی حیثیت سے پوری کرنی ہوگی. سب سے بڑا اندھیرا، سب سے بڑی ظلمت جو ہے وہ بلائنڈ فیتھ ہے، اندھی تقلید ہے، عقیدے کا بگاڑ ہے. کیونکہ ان اندھیروں کو نور سے، ایمان کی روشنی سے ہمیں منور کرنا ہوگا، ایمان کی روشنی سے اسے انلائٹن کرنا ہوگا. جس طریقے سے روشنی کی ایک کرن کافی ہوتی ہے اجالا لانے کے لیے، اسی طریقے سے ایمان کی روشنی کی ایک کرن کافی ہو جائے گی ان اندھیروں کو مٹانے کے لیے. وہ روشنی ہم لے آئیں گے، وہ روشنی ہم ضرور لے آئیں گے. ہم ہی سے پھر اجالے پھیلیں گے اور ہم ہی سے پھر ساری دنیا روشن ہوگی. ایمان کی روشنی ہم خود بھی حاصل کریں گے اور دوسروں کو بھی حاصل کروائیں گے انشاءاللہ اس مہم کے چلتے. یہ مہم کے 4 اہم مقصد ہیں. سب سے پہلا تو یہ ہے کہ تمام انسانوں کو اجالوں کی طرف لے آنا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہدایت کی طرف لے آنا ہے، دنیا میں انفرادی اجتماعی خیر اور آخرت میں نجات کی طرف انہیں دعوت دینا ہے. دوسرا یہ کہ اجالے جو حقیقی ذرائع اللہ کی آخری کتاب اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہے اس کے طرف لے آنا ہے. عصری اسلوب میں بات پیش کرنا ہے. ماڈرن ایرا جس طریقے سے بات سمجھتی ہے انہیں اس طریقے سے ہمیں سمجھانا ہوگا. تمام ترقیاں موجود ہونے کے باوجود جو اندھیرے قائم ہیں، جیسے کہ شرک، الحاد اور موجودہ دور کے باطل نظریات کے جو اندھیرے ہیں انہیں مٹانا ہے. اندھیرے اور جاہلیت کے جو رسم و رواج ہے، سودی نظام ہے، اس کے جو ذرائع، اس کے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ برائی عام ہو رہی ہے، اس سے لوگوں کو وارن کرنا ہے، لوگوں کو بتانا ہے. خواتین کی بے حرمتی، جاہلانہ رسم و رواج، یہ سارے امراض سے جو برائی آج پھیلی ہوئی ہے اس کو ہم کیسے روک سکتے ہیں وہ ہمیں بتانا ہے. آئیے مل کر اس ذمہ داری کو ہم پوری کرتے ہیں. اس مہم سے ہم سب جڑتے ہیں تاکہ یہ جو ذمہ داری ہمیں ادا کرنی ہے وہ پوری ہو سکے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس مہم میں مدد کرے تاکہ سکسیسفلی ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا پیغام تمام لوگوں تک پہنچا سکے، اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد بھی شامل حال رہے. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. अंधारातून प्रकाशाकडे राज्यव्यापी अभियान दिनांक 22 ते 31 जानेवारी 2021. आयोजक संदेश विभाग जमाते इस्लामी हिंद महाराष्ट्र प्रदेश.